السلام علیکم. چائنیز انگلش اردو اینڈ عربی. چائنیز میں سردی لگنا کیسے کہتے ہیں؟ لن کولڈ سردی بردان. لن انگلش سردی اردو میں انگلش میں کولڈ اردو میں سردی اور عربی میں بردان بردان. و ہین لن آئی ایم کولڈ مجھے سردی ہے انا بردان. و ہین لنگ آئی ایم کولڈ مجھے سردی ہے انا بردان. و ہین لنگ آئی ایم کولڈ مجھے سردی ہے انا بردان. چائنیز انگلش اور اردو اور عربی کے ساتھ سیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا. ٹی ایم ایجوکیشن اکیڈمی یہی فیس بک پیج اور یوٹیوب پہ میرا چینل ہے، تو اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا.